बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 जुलाई 2022 बरोज़ जुमेरात 22 ज़िलहज बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इंफो टीवी चैनल आते हैं। सऊदी अरब भर से रिलेटेड तमाम अहम और ऑथेंटिक खबरें आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको मिलेंगी यहाँ पर तमाम अहम और सच्ची खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की जनूबी कोरिया के हम मनसब से मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने जनूबी कोरिया के वज़ीर ख़ारजा पाक जेन से कोरिया के दफ्तर ख़ारजा में मुलाकात की। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक दोनों वज़रा ने सरकारी सतह पर मुज़ाकरात किए। उन्होंने सऊदी अरब और कोरिया के दरमियान ताल्लुकात और तमाम शोबों में बाहमी ताउन को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के तरीक़ाकार का जायज़ा लिया। जद्दा में 6 माह के दौरान 3000 से ज़्यादा मरीज़ों की एंजियोप्लास्टी। सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा के सरकारी हस्पतालों में इस साल 2022 के पहले 6 माह के दौरान 3161 एंजियोप्लास्टी की गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा सेहत जद्दा ने कहा कि यहाँ किंग फहद जनरल हॉस्पिटल के मातहत इमराज़ कल्ब के मरकज़ में 1207 एंजियोप्लास्टी की गई। किंग अब्दुल्ला मेडिकल कॉम्प्लेक्स में 994 और किंग अब्दुल अजीज़ हॉस्पिटल के मातहत इमराज़ कल्ब के मरकज़ में 960 एंजियोप्लास्टी की गई। महकमा सेहत ने बताया कि किंग फहद जनरल हॉस्पिटल, किंग अब्दुल्ला मेडिकल कॉम्प्लेक्स और किंग अब्दुल अजीज़ हॉस्पिटल के मातहत इमराज़ कल्ब के मराकिज़ में एक्सपर्ट मेडिकल स्टाफ काम कर रहा है। ये बैनुल-अक़वामी दर्जे की महारत रखते हैं और उन्हें जदीद तरीन मशीनें फराहम की गई हैं। वो मेडिकल टेक्नोलॉजी की मदद से दिल के मरीज़ों को आलमी स्टैंडर्ड की जो सेहत की खिदमात हैं वो फराहम कर रहे हैं। मुलाजमत के लिए सऊदियों पर तजर्बे की शर्त ख़त्म कर दी जाए, अरकान शूरा। सऊदी अरकान शुरा ने वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की सालाना मालियाती रिपोर्ट बराए 2021 पर बहस की। सऊदी अरब की सरकारी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक अरकान शुरा ने रिपोर्ट पर कई हवालों से बहस की। रुकन शुरा फैसल तमीही ने मुतालबा किया कि प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां और इदारे मुलाजमत की तलाश में शहरी जो हैं उनके तजर्बा सर्टिफिकेट यानी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स उनसे तलब ना करें। एक खातून रुकन शुरा सुल्ताना अल बदेवी ने मुतालबा किया कि मकान स्कीम के तहत जो मुतलका है उसके साथ नरमी बरती जाए। मकान से मुतल्लिक मुतलका की दरख्वास्त पर आयद शर्त ख़त्म की जाए। उसे मकान फराहम करने के लिए अपनी औलाद को साथ रखने की शर्त ख़त्म की जाए। उसे आज़ाद खुद मुख्तार शख्सियत के तौर पर लिया जाए और उसी बुनियाद पर उसे रहायश की सहूलत दी जाए। एक और खातून रुकन शुरा आयशा ज़िक्री ने तवज्जो दिलाई कि सरकारी और प्राइवेट सेक्टर के तमाम मुलाजमीन को ख़ास शराइत और ज़वाबत के तहत पार्ट टाइम जॉब्स की इजाज़त दी जाए। उन्हें ऑनलाइन जॉब्स का मौका दिया जाए। इस सिलसिले में नए कानून बनाए जाएँ। जद्दा में माहौलियाती आलूदगी के इल्ज़ाम में 2 सूडानी गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए खसूसी टास्क फोर्स के अफसरान ने बताया कि जद्दा में 2 अफराद को माहौलियाती आलूदगी का इर्तिकाब करने पर गिरफ्तार किया गया है। स्पेशल फोर्सेस ने कहा कि खिलाफ वर्जी करने वाले जो कि सूडानी शहरी हैं उन्होंने माहौल को आलूदा किया और सिल्वर यानी तांबा को जमा करने के मकसद से उन्होंने जो इंडस्ट्रियल वेस्ट थी उसको जलाकर नुकसान पहुँचाया, जिससे माहौलियाती आलूदगी हुई और ये गैर कानूनी तरीके से काम अंजाम दे रहे थे। स्पेशल फोर्सेस ने कहा कि उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है, उन्हें मजाज हुकाम के हवाले कर दिया गया है। यहाँ पर याद रहे कि 10 मिलियन रियाल तक का भारी जुर्माना किसी भी सरगर्मी जो ऐसी है उसमें मुलव्वस होने पर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तौर पर ऐसे माहौलियाती आलूदगी का बायस बनना तो उस पर जो है 10 मिलियन रियाल तक का जुर्माना हो सकता है। जद्दा में मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। जद्दा पुलिस ने मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में मिस्र से ताल्लुक़ रखने वाले एक गैर मुल्की को हिरासत में ले लिया। गिरफ्तार शख्स अपने हमवतनों से रकम लेकर उसे गैर कानूनी तरीके से बैरून मुमलिकत भिजवा रहा था। मुल्ज़म एक कारोबारी इदारे के अकाउंट को इस्तेमाल करते हुए उसके ज़रिए पैसे बाहर भिजवाता था। सरकारी खबरसार एजेंसी के मुताबिक जद्दा पुलिस ने मुकीम मसरी के गैर कानूनी तरीक़ाकार की तफसीलात बताते हुए कहा कि एक मसरी ने कंप्लेन कराई थी कि एक यमनी शहरी और एक सऊदी ने उसके 3000 रियाल चोरी कर लिए हैं। पुलिस का कहना था कि हमारे सुराग रसानों ने हकीकत हाल दरियाफ्त करने की कोशिश की तो पता चला कि असल रकम 3.5 लाख रियाल थी। मसरी ने 3000 रियाल की चोरी की फर्जी रिपोर्ट दर्ज कराई थी। ये रकम मसरूका नहीं थी बल्कि हुंडी के कारोबार से जुड़ी हुई थी। हक़ाइक़ सामने आने पर मुल्ज़मान को हिरासत में लेकर कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। वापस जाने वाले हुज्जाज में खादमे हरमैन तोहाइफ की तकसीम।
سعودی وزارت اسلامی امور اور دعوت و رہنمائی نجران ریجن کی ٹیم نے الودیع علاقے کی بر سرحدی چوکی سے واپس جانے والے یمنی حاجیوں کو خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی طرف سے قرآن پاک کا تحفہ تقسیم کرنے کا آغاز کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نجران برانچ کے ڈائریکٹر جنرل شیخ ڈاکٹر عبد الرحمان الوسیمی نے بتایا کہ شاہی ہدایات کے مطابق حاجیوں میں قرآن پاک کے 10 لاکھ نسخے تقسیم کیے جائیں گے۔ ایچ آر سسٹم میں رجسٹریشن نہ کرانے والوں کے لیے نئی ہدایات کیا ہیں؟ ایچ آر سسٹم میں غیر رجسٹرڈ کرایہ معاہدوں کے حوالے سے قانونی موقف کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں وزیر انصاف ولید الصمالی نے وزارت کے تمام متعلقہ اداروں کے نام عدالتی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی حکومت مکانوں اور تجارتی مراکز اور دکانوں کو کرائے پر لینے اور کرائے پر دینے والوں پر یہ پابندی عائد کیے ہوئے ہے کہ وہ ایچ آر نیٹ ورک کے ذریعے ایگریمنٹ کریں اپنا۔ وزیر انصاف نے ہدایت دی ہے کہ ایچ آر سسٹم میں غیر رجسٹرڈ کرائے کے معاہدوں سے متعلق مقدمات کی سماعت نہ کی جائے۔ ایگزیکٹو قانون کی شق نمبر 9 کے مطابق کرائے کے معاہدے کے جتنے بھی مندرجات ہیں اس پر عمل درآمد کے حوالے سے ایگزیکٹو کورٹ کا لائے اس پر لاگو نہیں ہوگا۔ ایچ آر نیٹ ورک پر غیر رجسٹرڈ کرائے کے معاہدوں کو معتبر بنانے کے لیے ضروری جو شرائط ہیں اور ضوابط جاری کر دی گئی ہیں، اس حوالے سے یہ پابندی لگائی گئی ہے کہ کرائے کا معاہدہ نیٹ ورک پر رجسٹر ہونا چاہیے جس پر ایک کے دستخط ہوں یا نیٹ ورک سے جو دونوں کے دستخط اس پر ہونے چاہیے۔ ایک شرط یہ بھی ہے کہ کرائے نامے میں تمام ضروری معلومات لکھی ہوں، مثلاً کرائے پر دینے والے مکان یا دکان کے مالک اور کرایہ دار کا نام، قومی شناختی کارڈ نمبر یا کرایہ دار اور کرائے پر دینے والے کے نمائندے کا قومی شناختی کارڈ نمبر اور نام تحریر ہو، کرائے کی مدت لکھی ہو، کرایہ کتنا ہے اور یہ واضح لکھا ہو کہ ادائیگی ماہانہ ہوگی، 3 ماہ ہوگی، 6 ماہی ہوگی، سالانہ ہوگی۔ اس حوالے سے تمام ڈیٹیل اس کے اندر موجود ہونی چاہیے۔ وزٹ اور ٹورسٹ ویزے پر آنے والے عمرہ پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں یا نہیں؟ وزارت حج اور عمرہ کے مطابق وزٹ ویزے اور سیاحتی ویزے پر آنے والے سعودی عرب میں عمرہ پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ان کو یہاں پر آنے کے بعد اپنے آپ کو اعتمرنا پورٹل پر رجسٹر کرنا ہوگا۔ ابشر اکاؤنٹ اور توکلنا اپلیکیشن پر رجسٹر کرنے کے بعد ان کا سٹیٹس جو اس کے بعد اپنا اپائنٹمنٹ لے کر وہ پرمٹ حاصل کرنے کے بعد عمرہ کر سکتے ہیں۔ اس میں ابھی امیون ہونا اور وہ تمام شرائط جتنی بھی تھی پہلے والی وہ ختم کر دی گئی ہیں۔ ابشر سے پاسپورٹ کی نقل معلومات کا درست طریقہ کار کیا ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے گزشتہ سال سے آن لائن سروسز میں کافی تبدیلیاں کی ہیں، جس سے اقامہ اور خروجودہ کی مدت میں اضافہ کرنے اور دیگر معاملات کی انجام دہی میں کافی سہولت ہوتی ہے۔ آن لائن سسٹم سے نقل معلومات کرانے میں کافی سہولت ہوئی ہے۔ اب پاسپورٹ تجدید کرانے کے بعد دور رہتے ہوئے بھی آن لائن طریقے سے نقل معلومات ہو سکتی ہیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ کارکن چھٹی پر اپنے ملک گیا جہاں اس کا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کے بعد تجدید کرایا، کیا وہ نئے پاسپورٹ پر سعودی عرب آ جائے جبکہ خروجودہ کی مدت باقی ہے جو پرانے پاسپورٹ پر جاری ہوا تھا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا غیر ملکی کارکن کے پاسپورٹ کی تجدید کے بعد کارکن کے کفیل اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے جو کارکن ہے اس کے پاسپورٹ کی نقل معلومات کرا سکتے ہیں۔ کارکن کے کفیل کو چاہیے کہ وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے تواصل سروس کو استعمال کرتے ہوئے کارکن کے واپس آنے کی صورت میں ایئرپورٹ پر وہ کارکن کو کسی کا پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے، تو اس لیے وہ اس کو تواصل سروس کے ذریعے اس کو ایکسٹینڈ کروا دے اور اس کی جو نقل معلومات ہیں اس کو کروا دے۔ اس کے ساتھ بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے کرونا کے مزید 602 کیسز کی تصدیق ہوئی۔ سعودی عرب میں وزارت صحت کا کہنا ہے کہ مختلف ریجنز میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بدھ کو 602 کیسز کی تصدیق ہوئی، اور نئے کیسز کی تصدیق ہونے کے بعد اب تک کووڈ-19 وائرس میں مبتلا ہونے والوں کی مجموعی تعداد 8,05,879 تک پہنچ گئی ہے۔ کورونا سے ایک ہی دن میں 432 افراد صحت یاب ہوئے، جس کے ساتھ ہی اب تک 7,89,192 افراد اس وائرس سے شفا یاب بھی ہو چکے ہیں۔ کورونا سے دوسرے روز بھی سعودی عرب کے کسی شہر یا قصبے میں کسی شخص کے ہلاک ہونے کی اطلاع نہیں ملی، تاہم اب تک اس مہلک وائرس سے 9,233 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، اور گزشتہ ایک دن کے اندر سب سے زیادہ کیسز کی تصدیق ریاض شہر میں ہوئی، جس کی تعداد 170 رہی، جبکہ جدہ کا نمبر دوسرا رہا جہاں 105 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ لے کے چلیں گے آپ کو ریال کے ریٹ کی جانب، آپ کو بتائیں گے کہ آج ریال کا ٹرانزیکشن کا ریٹ کیا رہے گا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا جو ریٹ ہے اس وقت وہ بے قدری کی جانب ہے، اور ڈالر وہ روپے کو رونتا ہوا چلا جا رہا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ اللہ نہ کرے کہ یہ جو ریال ہے اور یا جو ڈالر ہے، ڈالر 300 کی حد کو بھی چھو سکتا ہے، جس کے بعد ریٹ مزید بڑھنے کی توقع ہے۔ اور اس میں جو چند بھائی ہیں، میں نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پر، ٹک ٹاک پر اور دوسری ویڈیوز پر
اوپر جو کہ ناچ رہے ہیں ریٹ بڑھنے پر، جو ہے اللہ ایسا کسی ملک کے ساتھ نہ کرے اور کسی کے ملک جو ہے اس طرح نہ بڑھیں، یہ آپ کے ملک کے لیے اچھا نہیں ہے۔ لیکن چلیے ٹاپک کی طرف آپ کو بتاتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک کا ریٹ 98 روپے 97 پیسے، ایس ٹی سی پہ 58 روپے 97 پیسے، ایس ٹی سی پہ 58 روپے 24 پیسے، تحویل اراضی 58 روپے 99 پیسے، ویسٹرن یونین 58 روپے 91 پیسے، منی گرام 59 روپے جو ہے 5 پیسے اور ٹیری منی 58 روپے 96 پیسے سے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 20.99، ایس ٹی سی پہ 21.60، تحویل اراضی 21.60 اور ویسٹرن یونین 21.7 اور منی گرام 20.99، انجاز بینک 21 روپے 3 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم۔